अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह हज हम देख रहे हैं और आज हम इसका रुकू नंबर 5 करेंगे। पारा नंबर 17 है और आयत नंबर 34 से रुकू नंबर 5वां शुरू हो रहा है। वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसकन लियज़्कुरु स्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम फ़इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फ़लहु अस्लिमू वबश्शिरिल मुख़बितीन। और हमने हर उम्मत के लिए कुर्बानी करना इस गर्ज से मुकर्रर किया था कि वे इन मखसूस चौपायों पर अल्लाह का नाम लें जो इसने इनको अता फरमाए थे। सो तुम्हारा माबूद एक ही अल्लाह है, तो तुम हमातन उसी के होकर रहो और आप गर्दन झुका देने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। तो यहाँ पे जो बुदना जो है ना, वो कुर्बानी का जो ऊँट होता है उसको कहते हैं। और फिर कुछ लोगों ने एतराज़ किया, जैसे कि अब भी हनूद और ईसाई कुर्बानी पर एतराज़ करते हैं कि किसी जानवर के ज़िबह करने से क्या खुदा को खुशनुदी हासिल होती है, नाहक जानवरों को मारते हैं, ये रस्म जाहिलियत है। तो इसका इल्ज़ामी जवाब पहले इनायत फरमाया गया, बताया गया कि तुमसे बेशतर भी अल्लाह ताला ने हर कौम के लिए रस्म कुर्बानी अल्लाह का नाम याद करने के लिए जारी की थी। उम्मत मुहम्मदिया के लिए ये कोई नई बात नहीं है। हज़रत मूसा, हज़रत याकूब, हज़रत इसहाक और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वगैरह की शरीयतों में भी कुर्बानी का दस्तूर अल्लाह ताला ही की तरफ से था, जैसे कि अब तक अहले किताब की कुतुब में पाया जाता है। और इसी तरह हनूद के यहाँ भी कुर्बानियाँ हैं, कदीम से इनमें भी बलिदान की रस्म चली आई है। तो यहाँ बताया गया कि कुर्बानी का हुक्म जो इस उम्मत मुसलमान के लोगों को दिया गया है, ये कोई नया हुक्म नहीं है। पिछली सब उम्मतों के ज़िम्मे भी कुर्बानी की इबादत लगाई गई थी। बस अल्लाह ताला ही खुदावंद कुद्दूस ही अल्लाह है जिसने इनको हुक्म दिया था, इसी ने तुमको भी हुक्म दिया, बस इसका कहना मानो, कुर्बानी करो और इस पे ख़ास अल्लाह ही का नाम लो और इसी तरह इसकी सब बातों में फर्मा बरदारी करो। इसके बाद इसकी पूरी फर्मा बरदारी करने वालों के लिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी देने का हुक्म दिया जाता है कि इन लोगों को रज़ाए इलाही की बशारत सुना दीजिए जो सिर्फ इसी का एक अल्लाह का हुक्म मानते, इसी के सामने झुकते हैं, इसी पर इनका दिल जमता है और उसी की जलाल से डरते हैं। अगली आयत को देखें। अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम वस्साबिरीना अला मा असाबहुम वल मुकीमिस्सलाती व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। जो ऐसे हैं कि जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं और जो उन मुसीबतों पर उन पर पड़ती हैं सब्र करते हैं और जो नमाज की पाबंदी रखते हैं और जो कुछ हमने उनको दिया है इसमें खर्च करते हैं। वल बुदना जअलनाहा लकुम मिन शाइरिल्लाहि लकुम फ़ीहा खैरुन फ़ज़्कुरू अस्मल्लाहि अलैहा सवाफ़ा फ़इज़ा वजबत जुनूबुहा फ़कुलू मिनहा वअत्इमुल कानिअ वल मुअ्तर्र कज़ालिका सख्खरनाहा लकुम लअल्लकुम तशकुरून। और कुर्बानी के ऊँट और गाय को हमने अल्लाह के दीन की यादगार बनाया। इन जानवरों में तुम्हारे और भी फ़ायदे हैं, तो तुम उन पर खड़ा करके नाम अल्लाह का लिया करो। पर जब वो करवट के बल गिर पड़े तो तुम भी खाओ और बेसवाली और सवाली को भी खिलाओ। हमने इन जानवरों को इस तरह तुम्हारे ज़ेरे हुक्म कर दिया ताकि तुम शुक्र करो। लन यनालल्लाह लहूमुहा वला दिमाउहा वलकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम कज़ालिका सख्खरहा लकुम लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व बश्शिरिल मुहसिनीन।
اللہ تعالیٰ کے پاس نہ ان کا گوشت پہنچتا ہے اور نہ ان کا خون، لیکن ان کے پاس تمہارا تقوی پہنچتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان جانوروں کو تمہارا زیر حکم کر دیا تاکہ تم اس بات پر اللہ کی بڑائی بیان کرو کہ اس نے تم کو توفیق دی، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخلاص والوں کو خوشخبری سنا دیجیے۔ اب ان آیات میں مخبتین یعنی کہ اللہ والوں کی بعض صفات بیان کی جا رہی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ لوگ اللہ عز و جل کا ذکر سنتے ہی اس کی طرف ہمتاً متوجہ ہو جاتے ہیں، اور ان کے دل ان کی عظمت و جلال کے تصور سے کانپ اٹھتے ہیں، اور یہ اس کے سارے احکام بجا لاتے ہیں۔ دوسری صفت بتائی جا رہی ہے کہ یہ لوگ مصائب اور شدائد کو صبر و استقلال سے برداشت کرتے ہیں۔ کوئی سختی اٹھا کر راہ حق سے قدم نہیں ان کا ڈگمگاتا۔ پھر تیسری صفت یہ بتائی کہ نماز کو پابندی اور اس کے حقوق اور آداب کے ساتھ ادا کرتے ہیں، اس میں ذرا سستی نہیں کرتے۔ اور چوتھی صفت یہ بیان کی کہ جو کچھ مال و دولت اللہ نے انہیں عطا کیا، اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ اس میں صدقہ، خیرات، زکوٰۃ، حج، قربانی اور دوسرے انفاق سب اس میں شامل ہو گئے۔ تو قربانی کی حقیقت اور اس کا اصل فلسفہ بیان کیا گیا کہ اسلام سے پہلے بھی حج اور قربانی کی رسم تھی، مگر اس میں بہت سی بےہودگی والی باتیں، شرک کے گندے طریقے داخل تھے۔ مثلاً اہل جاہلیت میں جب قربانی کرتے تو بیت اللہ پر گوشت لوتھڑے اور خون اس کے اوپر لیپتے تھے۔ ابتدا میں جب بعض مسلمانوں نے طریقہ جاہلیت کے مطابق خانہ کعبہ کو گوشت اور خون سے نجس کرنا چاہا تو ممانعت میں یہ آیت نازل ہوئی اور سمجھایا گیا کہ قرآن کا یہ گوشت پوشت اور خون سب یہیں رہ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ تک اس کی رسائی نہیں، وہاں تو تمہاری نیتوں کا خلوص، دل کا تقوی اور ادب پہنچتا ہے۔ کہ کیسی خوش دلی اور جوش محبت کے ساتھ ایک قیمتی نفیس چیز اس کی اجازت سے اس کے نام پر اس کے گھر کے پاس لے جا کر قربان کی، گویا اس قربانی کے ذریعے سے ظاہر کر دیا کہ ہم خود بھی تیری راہ میں اسی طرح قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ بس یہی وہ تقوی ہے جس کی بدولت اللہ کا عاشق اپنے محبوب حقیقی کی خوشنودی حاصل کر سکتا ہے۔ تو ان آیات سے صاف معلوم ہوا کہ قربانی بھی شاعر الہیہ میں سے ہے، مگر افسوس ہے کہ اب ایسے بھی نام کے مسلمان موجود ہیں جو قربانی کا انکار کرتے ہیں اور قربانی سے روکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ برے وقت سے، برائی سے، برے ماحول سے، بری باتوں سے ہمیں محفوظ رکھے۔ اگلی آیت کو دیکھیں۔ ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا ان اللہ لا یحب کل خوان کفور۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ ان مشرکین کے غلبے کو ایمان والوں سے ہٹا دے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کسی دغا باز کفر کرنے والے کو نہیں چاہتا۔ تو ان آیات میں مسلمانوں سے بطور پیشن گوئی ایک تسلی آمیز وعدہ کیا گیا کہ جن میں کفار کے لیے وعید اور بتایا گیا کہ مسلمان مطمئن رہیں، اللہ تعالیٰ عنقریب دشمنوں سے ان کا راستہ صاف کر دے گا اور مسجد حرام تک پہنچنے اور اس کے متعلق احکام کی تعمیل کرنے میں کوئی مخالفانہ رکاوٹ باقی نہیں رہے گی۔ اس رکوع نمبر 5 کے 2 سوال آتے ہیں۔ پہلا سوال ہے بدنا سے کیا مراد ہے، اور دوسرا سوال ہے المخبتین کی وضاحت کریں، آیت نمبر 34۔ دعا کر لیتے ہیں۔ یا اللہ ہم کو دین کی سمجھ اور فہم عطا فرما دیجیے اور جملہ عبادات کو اپنے مقرر کردہ طریقوں پر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ تقوی اور اخلاص کی دولت ہم کو عطا فرما دیجیے اور اپنے مخبتین اور محسنین بندوں میں شامل ہونا ہم کو نصیب فرما۔ یا اللہ اپنے مخبتین بندوں کی صفات ہم کو بھی عطا فرما دیجیے اور ہمارے قلوب میں اپنی عظمت و جلال کا وہ خوف اور خشیت جما دے جو ہم کو آپ کی ہر چھوٹی بڑی نافرمانی سے روک دے اور آپ کے سارے احکام بجا لانے پر مستعد کرے۔ یا اللہ ہم کو ہر حال میں دین پر استقامت نصیب فرما دیجیے اور ہم کو اپنی نمازوں کو جملہ حقوق
اور آداب کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جو آپ نے دنیا میں ہمیں عطا فرمایا اس میں سے اپنی رضا کے لیے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔